دعوت دیتا ہوں اس کے انشاءاللہ فوراً بعد 6:30 بجے شاہ صاحب آپ کی حاضری یقینی بنائیں گے. محمد کامران عباس قادری صاحب سے تماسگزار ہوں وہ تشریف لائیں آقا مدینہ جانے کی بارگاہ میں اپنی حاضری کو یقینی بنائیں. آپ ایک نعرہ بلند کیجئے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ موصلہ. تمام آبا مل کر بآواز بلند پیارا کا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بار بارگاہ میں بآواز بلند تو دے پاک کا نذرانہ اس عقیدت و محبت کے ساتھ پیش کیجیے کہ ہم پڑھتے ہیں, زکات سنتے ہیں. بآواز بلند مل کے پڑھیے, صلی اللہ علیہ تیرا سہارا